बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। कभी कभी इंसान रिश्तों में उलझकर बहुत कुछ गलत कर बैठता है, तो कभी इंसान अपने ही रिश्तों से बचने के लिए गलत कदम उठा लेता है। बज़ाहिर ये छोटी छोटी मामूली सी बातें हैं, लेकिन यही बातें सब कुछ बर्बाद करके रख देती हैं। और कुछ ऐसे ही मेरे घर में भी हुआ। मेरी ये छोटी सी कहानी सुनने वालों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है, इसलिए आखिर तक इसे ज़रूर सुनिएगा। मेरी नानी शायद दुनिया की पहली औरत थी जो हर रात मेरे अब्बा को अपने कमरे में सुलाया करती थी। सुनने में तो ये बात बहुत अजीब है, लेकिन जब से मैंने होश संभाला था यही देखा था, इसलिए मैं इस बात की आदी हो गई थी। मेरे अब्बा हर रात मेरी अम्मा के साथ नहीं बल्कि मेरी नानी के साथ उनके कमरे में गुजारते थे, और ये बात कम उम्री में मुझे अजीब नहीं लगती थी। लेकिन जैसे जैसे मैंने होश संभाला तो मुझे एहसास हुआ कि यह बात नॉर्मल नहीं है। मेरे अब्बा बहुत ही जवान और हसीन नज़र आते थे। उन्हें देखकर किसी फिल्मी हीरो का गुमान होता। 40 साल की उम्र में भी वो किसी भी लड़की का दिल जीत सकते थे। लेकिन दरअसल उन्हें एक ऐसी बीमारी थी कि जिसकी वजह से हम सब घर वाले ही बहुत ज़्यादा परेशान रहते थे, और नानी को उन्हें अपने साथ अपने कमरे में सुलाना पड़ता था। अगर नानी ऐसा ना करती और अब्बा अम्मा के कमरे में सोने के लिए जाते तो आधी रात को एक नई मुसीबत खड़ी हो जाया करती, और उसी मुसीबत से बचने के लिए नानी खुद अब्बा को ज़बरदस्ती अपने कमरे में ले जाया करती और अपने साथ सोने पर मजबूर करती थी। लेकिन अब्बा के नानी के साथ रात गुजारने के पीछे जो राज था, जब वो खुलकर मेरे सामने आया तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि हकीकत बिल्कुल ही मुख्तलिफ थी। मेरे अब्बा तो रात के अंधेरे का फ़ायदा उठाकर अपनी ही सास के साथ, मेरे अब्बा का नाम जमशेद था, उनकी नौकरी बहुत अच्छी थी, वो बहुत ही सुलझे हुए मिजाज के पढ़े लिखे इंसान थे। मैंने कभी अपने अब्बा को ऊंची आवाज़ में बात करते ना देखा था। वो तो अम्मा से भी बहुत धीमे लहजे में और नरम मिजाजी से बात किया करते थे। अब्बा हमेशा से ही सबकी मदद करते थे, और इसीलिए ख़ानदान में भी अब्बा की बहुत इज्जत थी। हर कोई अब्बा की बात को बहुत अहमियत देता था। हमारे घर में भी किसी चीज़ की कोई कमी ना थी। अपने अब्बा की इकलौती बेटी थी, और मेरे माँ बाप दोनों ही मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे। लेकिन इसके बावजूद भी बहुत कुछ ऐसा था जो बहुत अजीब व गरीब था। ख़ासकर मेरे माँ बाप का आपस का ताल्लुक़ मेरी समझ से तो बाहर था। मेरी अम्मा अक्सर बावर्ची खाने में खड़ी अकेली रोती दिखाई देती थी। उनकी शक्ल देखकर ऐसा महसूस होता जैसे वो बहुत तकलीफ़ में हो और कोई बात उन्हें अंदर ही अंदर खा रही हो। अम्मा के बालों में भी चांदी उतर गई थी। शायद हालात ने वक्त से पहले उन्हें बूढ़ा कर दिया था। अब्बा को पड़ने वाले दौरे ने अम्मा को ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा था। वो हर वक्त खोई खोई और गुमसुम नज़र आया करती थी। मैं अक्सर अपनी अम्मा के गले लग जाती, उन्हें दिलासा देती कि अब्बा ठीक हो जाएंगे, लेकिन फिर भी अम्मा के चेहरे पर मुस्कुराहट ना आती, और वो बहुत धीमे लहजे में कहती कि अब कभी भी कुछ भी ठीक नहीं होगा। तुम्हारा बाप कभी मुझे मेरा हक नहीं दे सकेगा। मुझे अम्मा की परेशानी का एहसास था, इसलिए मैं उनको मोहब्बत से समझाने की कोशिश करती, और वो खामोशी से मुझे सुनती रहती। दूसरी तरफ मेरी नानी थी, जिन्हें मेरी माँ की उतरी हुई शक्ल और परेशान हालत दिखाई नहीं देती थी। उन्हें तो हर वक्त अपने दामाद की फ़िक्र सताती थी कि अब्बा को वक्त पर खाना और दवा मिल जाए ताकि उनकी सेहत ठीक रहे। अब्बा का सोना, जागना, उठना, बैठना, नानी को हर छोटी से छोटी बात की फ़िक्र थी, लेकिन अम्मा का रत्ती बराबर भी एहसास नहीं था, जबकि अम्मा उनकी सगी बेटी थी। एक तरफ मेरे अब्बा थे जो अम्मा से बेइंतहा मोहब्बत करते थे। अम्मा की हर छोटी से छोटी ज़रूरत का ख्याल रखना, अम्मा की ख्वाहिश को पूरा करना अब्बा पर फ़र्ज़ था। लेकिन मैंने अम्मा को कभी अब्बा के साथ बेतकल्लुफ़ होते ना देखा था, बल्कि ऐसा लगता था जैसे उन दोनों के दरमियान कोई झगड़ा हो। लेकिन मैंने तो उन्हें कभी झगड़ते हुए भी नहीं देखा था, और ना ही अम्मा और अब्बा का मिजाज झगड़ने वाला था। ना ही वो दोनों दिन की रोशनी में एक दूसरे के साथ बेतकल्लुफ़ होते थे, और ना ही रात के अंधेरे में एक साथ वक्त गुजारते थे। बल्कि जैसे ही अब्बा रात को अम्मा के कमरे में जाते तो उन्हें मिर्गी का दौरा पड़ जाता और अम्मा घबराकर चीखने लगती, यहाँ तक कि नानी आकर अब्बा को अपने कमरे में ले जाती।
اور پھر کتنی ہی راتیں وہ ابا کو دوبارہ اماں کے کمرے کا رخ نہ کرنے دیتی۔ آج رات پھر 2 بجتے ہی اماں کی چیخنے کی آوازیں سنائی دے رہی تھی اور میں جان گئی تھی کہ ایک دفعہ پھر ابا کو مرگی کا دورہ پڑ چکا ہے اور اماں پریشانی کے عالم میں چیخ رہی ہیں۔ میں دوڑ کر ان کے کمرے میں پہنچی تو ابا کو جھٹکے لگ رہے تھے اور منہ سے جاگ نکل رہا تھا، جس بات کی علامت تھا کہ ابا کو دورہ پڑا ہے۔ ابا جب سونے کے لیے اماں کے کمرے میں گئے تھے تو بالکل ٹھیک ٹھاک تھے، پھر اچانک ابا کو اتنا شدید دورہ کیسے پڑ گیا؟ ہمیشہ کی طرح اس رات بھی یہ بات مجھے سمجھ نہیں آئی تھی۔ جب میں اماں کے کمرے میں پہنچی تو نانی وہاں پہلے سے ہی موجود تھیں اور ابا دورے کی حالت میں بے ہوش پڑے تھے۔ اماں اور نانی نے مل کر بہت مشکل سے ابا کو سنبھالا تھا اور میں دور کھڑی یہ سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ یہ اس مہینے میں پڑنے والا تیسرا دورہ تھا جس نے میری نیند خراب کر دی تھی۔ نانی میری بے ہوش ابا کو بہت مشکل سے میرے ساتھ مل کر اپنے کمرے میں لے گئی تھی اور اماں سر پکڑ کر اپنے ہی کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی۔ کبھی کبھی تو مجھے حیرت ہوتی تھی کہ اماں ابا کے پیچھے جانے کی بجائے اکیلے کمرے میں کیوں رک جایا کرتی تھی۔ اکثر میں نے تنہائی میں اپنی اماں کو آنسو بہاتے دیکھا تھا اور اسی بات کو لے کر میرا دل بہت زیادہ دکھی ہو جایا کرتا تھا۔ میری نانی میرے بے ہوش ابا کو اپنے کمرے میں کیوں لے جاتی تھی، یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ وہ چاہتی ہی تو ابا کو اماں کے بستر پر بھی تو چھوڑ سکتی تھی۔ ابا بے ہوشی کے عالم میں اماں کے کمرے میں بھی تو رہ سکتے تھے، لیکن آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ نانی نے بے ہوش ابا کو اماں کے ساتھ چھوڑا ہو۔ میرے لیے یہ بہت ہی عجیب سی بات تھی جو کبھی سلجھ کے ہی نہیں دیتی تھی، اور جیسے جیسے میں بڑی ہو رہی تھی میرے دماغ میں سوالوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ کوئی تو بات ایسی تھی جو میرے علم میں نہیں تھی۔ ابا کے دورے بھی مجھے بہت ہی غیر معمولی لگتے تھے۔ ابا کے منہ سے نکلتا جاگ اور ان کی بے ہوشی ایک معمہ بنی ہوئی تھی۔ آنے والی 2 راتیں ابا نے نانی کے کمرے میں گزاری تھی۔ وہ پوری طرح بے ہوش تھے اور جب انہیں ہوش آیا تو پچھلی راتوں کی کوئی بات انہیں یاد نہیں تھی، اور ہر بار ایسا ہی ہوتا تھا کہ وہ ہوش میں آنے کے بعد پوچھا کرتے تھے کہ وہ نانی کے کمرے میں کیسے آئے ہیں اور انہیں کیا ہوا تھا، اور پھر نانی انہیں بتاتی کہ انہیں کس طرح دورہ پڑا تھا۔ اس دفعہ بھی ابا نے 15 دن نانی کے کمرے میں گزار دیے تھے، اور ان 15 راتوں میں ابا کی طبیعت بالکل بھی نہیں بگڑی تھی، نہ ہی انہیں کوئی دورہ پڑا تھا، بلکہ وہ تو پوری طرح صحت مند نظر آتے تھے۔ ایسا لگتا ہی نہیں تھا جیسے انہیں مرگی جیسی خطرناک بیماری ہے۔ حیرت کی بات یہ بھی تھی کہ ابا جتنی راتیں نانی کے کمرے میں گزارتے، نانی بہت خوش دکھائی دیتی اور ان کے چہرے پر جوانی کے آثار نظر آتے۔ نانی ہر صبح بالکل فریش ہوتی اور بھاگ بھاگ کے ابا کے لیے ناشتہ تیار کرتی۔ اماں کو دیر تک سونے کی عادت تھی اور نانی کبھی اماں کو خود سے نہیں جگایا کرتی تھی۔ میں 13 سال کی ہو چکی تھی اور جب سے میں نے ہوش سنبھالا تھا میں یہی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اس دفعہ بھی ابا نے 15 راتیں نانی کے کمرے میں گزاری تھی، اور 16ویں رات نانی کے روکنے کے باوجود بھی ابا سونے کے لیے اماں کے کمرے میں چلے گئے تھے، اور آدھی رات ہوتی ہی اماں کی چیخوں کی آواز رات کے سناٹے کو چیخنے لگی۔ میں جان گئی کہ ابا کو آج کی رات پھر دورہ پڑا ہے۔ سچ کہوں تو مجھے ابا پر ہی غصہ آتا تھا، جو یہ جاننے کے باوجود بھی کہ اماں کے ساتھ رات گزارنے پر انہیں رات کو دورہ پڑتا ہے پھر ان کے کمرے میں پہنچ جاتے تھے۔ مجھے تو ایسا لگتا تھا جیسے اماں ابا کو بہت زیادہ پریشان کرتی ہیں اور اسی وجہ سے ابا کی طبیعت خراب ہوتی ہے۔ لیکن پھر میں جب بھی تنہائی میں اماں کو اداس اور غمگین دیکھتی تو مجھے اپنے آپ پر افسوس ہوتا کہ میری ماں بھی تو کتنی ہی زیادہ پریشان ہے اور میں اپنی ماں پر ہی شک کر رہی ہوں۔ ابا کے یہ دورے اب مجھے بہت مشکوک لگنے لگے تھے، کیونکہ ان کا تعلق صرف اور صرف اماں کے کمرے سے ہی تھا، اور میری نانی بھی دن بدن جوان ہو رہی تھی۔ ان کے انداز بھی کچھ الگ ہی تھے۔ انہیں دیکھ کر لگتا ہی نہیں تھا کہ نانا کا انتقال ہو چکا ہے اور ایک 60 سالہ بیوہ عورت ہے۔ جب ابا کے دوروں کا یہ سلسلہ اسی طرح چلتا رہا اور میں 15 سال کی عمر کو پہنچ گئی تو میں نے سوچ لیا کہ اب میں سچائی جان کر رہوں گی۔ آخر ابا کو صرف اماں کے کمرے میں رات گزارنے پر ہی دورے کیوں پڑتے ہیں، اور وہ بھی ایسے کہ ابا 2 دن تک ہوش میں نہیں رہتے، اور نانی کیوں ابا کو اپنے کمرے میں لے جایا کرتی ہیں۔ اسی سچ سے پردہ اٹھانے کے لیے ایک رات میں نے نانی کو اپنے کمرے میں بلایا اور انہیں زبردستی اپنے ساتھ باتوں میں لگا لیا۔ میں نے جان بوجھ کر ایسا ظاہر کیا جیسے مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ میں جانتی تھی نانی کو کچھ ہی دیر میں نیند آ جائے گی، اور سچ میں مجھ سے باتیں کرتے کرتے
जब नानी थोड़ी ही देर में नींद में गुम हो गई तो मैंने जल्दी से नानी के कमरे में जाकर नानी के कपड़े पहन लिए और अंधेरा करके नानी की जगह उनके बिस्तर पर लेट गई। अब्बा उस वक्त घर से बाहर थे। वो रात को आमतौर पर देर से घर लौटा करते थे। वो कहाँ जाते थे और इतनी रात के क्यों आते थे मुझे नहीं मालूम था। नानी की जगह लेटे मुझे कुछ ही देर गुजरी थी कि कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई थी। यकीनन रात के उस पहर अब्बा ही थे जो नानी के कमरे में सोने के लिए आए थे। और फिर कुछ ही देर बाद जो कुछ नानी समझकर अब्बा ने मेरे साथ किया, मेरे होश उड़ गए। वो तो मुझे नानी समझकर मेरे साथ, मेरा नाम समीना है, मैं एक छोटे से घर में अपने माँ बाप और नानी के साथ रहती हूँ। मेरी अम्मा एक अनपढ़ औरत है जबकि मेरे अब्बा पढ़े लिखे और अच्छी नौकरी पर है। जब तक मुझे होश नहीं था उस वक्त तक मेरी ज़िंदगी बहुत पुरसकून थी, लेकिन जब से मैंने होश संभाला घर का माहौल मुझे बहुत ही अजीब सा लगने लगा था। मैं 10 साल की थी जिस वक्त मुझे पहली दफ़ा अब्बा को पड़ने वाले दौरे का इल्म हुआ था और ये जानकर मैं हैरान रह गई थी कि मेरे अब्बा को रात को दौरे पड़ते हैं। मैं जब भी कभी अपने अब्बा को नानी के साथ उनके कमरे में सोता देखती तो भी हैरान होती कि मेरे अब्बा अम्मा को छोड़कर नानी के कमरे में क्यों सो रहे हैं। लेकिन वक्त के साथ साथ ये बात मुझे समझ आने लगी, अब्बा ऐसा क्यों करते हैं। जिस रात अब्बा अम्मा के कमरे का रुख करते उस रात उनको लाजमी दौरा पड़ा करता था और इन्हीं दौरों से बचने के लिए अब्बा नानी के कमरे में सोने लगे क्योंकि घर में और कमरे मौजूद नहीं थे। मेरी नानी मेरे बचपन से ही हमारे साथ रहती थी और मैंने उन्हें हमेशा अपने घर के फ़र्द के रूप में ही देखा था। मुझे अपने अब्बा के घर वालों का तो कुछ इल्म नहीं था, लेकिन मेरी नानी हमारी ज़िंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुकी थी। अब्बा नानी की बहुत इज्जत करते थे और मैंने कभी नहीं देखा था कि अब्बा को नानी के वजूद से कोई मसला हुआ हो, बल्कि अब्बा तो ख़ुद उनको हर छोटी से छोटी ज़रूरत का ख्याल रखते थे। लेकिन अम्मा का रवैया नानी के साथ कुछ अच्छा नहीं था। अम्मा तो नानी से सीधे मुंह बात करना भी पसंद नहीं करती थी। ऐसा लगता ही नहीं था कि दोनों सगी माँ बेटी हैं। कभी कभी मैं अम्मा से पूछती कि अब्बा को ये दौरे कब से पड़ना शुरू हुए हैं और अम्मा उनका मुस्तकिल इलाज क्यों नहीं करवाती, तो मेरी बात सुनकर अम्मा की आंखें नम हो जाती और वो कहती कि बेटी तेरी नानी के यहाँ आने के बाद से ही तेरे अब्बा की ऐसी हालत हुई है, पता नहीं तेरे अब्बा को क्या हो गया है। अम्मा ने मुझे बताया था कि नानी पहले गांव में रहा करती थी और फिर जब मेरी दादी का इंतकाल हुआ तो इंतकाल वाले दिन नानी गांव से यहाँ आई थी और फिर अब्बा ने उन्हें ज़बरदस्ती यहीं रोक लिया था कि आप यहाँ से ना जाएं वरना हम लोग तन्हा हो जाएंगे, क्योंकि अब मेरी अम्मा का साया भी हमारे सर पर ना रहा और उस दिन से आज तक नानी हमारे साथ ही थी। अम्मा ने बताया था कि अब्बा को पहला दौरा भी उसी रात पड़ा था जिस रात नानी यहाँ रुकी थी और उस रात से आज तक नानी ही अब्बा को संभालती आ रही है। जब अम्मा ने मुझे ये बात बताई तो मैं हैरान रह गई थी। मेरे अच्छे खासे अब्बा को नानी के आने के बाद से दौरे कैसे पड़ने लगे थे। और फिर जब सच जानने के लिए मैं नानी की जगह उनके कमरे में सोई तो अब्बा ने आधी रात को जो कुछ किया वो होश उड़ा देने वाला था। मैंने बाकी की रात सांस रोककर ऐसे ही अब्बा के रहमो करम पर गुजार दी थी। रात के अंधेरे में अब्बा को इस बात का एहसास नहीं हो सका था कि रात को कमरे में नानी नहीं बल्कि उनकी जगह मैं थी। सुबह जब अब्बा फजर की नमाज के लिए मस्जिद के लिए निकले तो मैं जल्दी से उठकर अपने कमरे में आई जहाँ नानी गहरी नींद सो रही थी। मैंने नानी को झंझोड़ कर उठाया तो वह हड़बड़ा कर उठ बैठी और मुझे देखकर कहने लगी कि मैं रात को अगर यहाँ सो गई थी तो तुझे मुझे उठा देना चाहिए था। मेरा अपने कमरे में जाकर सोना बहुत ज़रूरी था। मैं अच्छी तरह जानती थी कि नानी ऐसा क्यों कह रही है, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं नानी को ये बता सकती कि रात उनकी जगह मैं अब्बा के साथ गुजार कर आई हूँ और तकरीबन सारा सच जान चुकी हूँ। बस कुछ छोटी मोटी बातें थीं जिनका मुझे अभी तक इल्म नहीं था और अगर वो बातें मुझे पता चल जाती तो कड़ियों से कड़ियाँ मिलकर सारी सच्चाई खुद ब खुद मेरे सामने यहाँ हो जाती। फिर भी बहुत कुछ मैं जान चुकी थी और फिर पूरा सच जानने के लिए मैंने अब्बा की डायरी का सहारा लिया, क्योंकि अब्बा को हमेशा से डायरी लिखने की आदत थी। और यही सोचकर अगले दिन मैंने अम्मा के कमरे के सामान की तलाशी लेना शुरू की और अलमारी में से मुझे अब्बा की कई एक पुरानी डायरी मिल गई। अम्मा को तो पढ़ना आता नहीं था, इसलिए कभी अम्मा ने उन्हें खोलकर नहीं देखा था, मगर उनको पढ़कर सब कुछ मुझ पर वाज़े हो गया था। अब्बा को मिर्गी के दौरे क्यों पड़ने लगे थे,
یہ بات جان کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ اماں صرف 17 سال کی تھی جب ان کی اور ابا کی شادی ہوئی تھی۔ ابا کے گھر میں ایک کنواری بہن یعنی میری پھپھو اور دادی موجود تھیں۔ میری پھپھو کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں تھا، ان کی حرکتیں کچھ پاگلوں جیسی تھیں۔ کبھی انہیں دوڑے پڑا کرتے تھے، اور جب اماں ابا کی شادی کے بعد پھپھو کو دوڑے پڑنے لگے تو اماں نے ابا کا جینا حرام کر دیا کہ وہ پھپھو کو کسی پاگل خانے میں جمع کروا دیں۔ ابا اپنی اکلوتی بہن سے بہت محبت کرتے تھے، اور یہ بات ان کی سمجھ سے باہر تھی کہ اچانک ہی پھپھو کے دوروں میں اتنا اضافہ کیسے ہو گیا۔ ابا کی شادی سے پہلے پھپھو کو 6 مہینے بعد ایک دورہ پڑتا تھا، تو اب ہر مہینے 6 دورے پڑنے لگے تھے، اور اسی بات نے ابا کو بہت پریشان کر دیا تھا۔ آخرکار ابا نے اماں کے دباؤ میں آ کر اپنی اکلوتی بہن کو پاگل خانے میں جمع کروا دیا۔ ابا کی اس عمل سے دادی کو بہت تکلیف پہنچی تھی، کیونکہ دادی اپنی بیٹی سے بہت محبت کرتی تھی، لیکن بہو کے آگے ان کی ایک نہ چل سکی تھی، اور ابا بھی پوری طرح خاموش ہو گئے تھے۔ لیکن بات یہیں ختم نہ ہوئی، بلکہ پھپھو کے جانے کے بعد اب اماں کا ہر چھوٹی سے چھوٹی بات پر دادی سے جھگڑا ہونے لگا تھا، یہاں تک کہ اماں دادی کو ہر بات پر دھمکی دی کہ وہ ان کے بیٹے کو چھوڑ کر اپنے میکے چلی جائے گی۔ دادی اپنے بیٹے کا بسا بسایا گھر خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے انہوں نے خود ہی اپنی زبان کو تالا لگایا اور اماں کی غلط حرکتوں کو بھی نظر انداز کرنے لگی۔ زندگی کے آخری دنوں میں دادی شدید بیمار ہو گئی، لیکن اس کے باوجود بھی اماں نے ان پر کوئی دھیان نہ دیا، بلکہ اس انتظار میں رہیں کہ کب دادی اس دنیا سے رخصت ہو جائے۔ ابا نوکری سے آ کر خود ہی اپنی اماں کی تیمانداری کرتے اور ان کا خیال رکھتے، اور پھر وہ دن آ گیا جب دادی ہمیشہ کے لیے ابا کو چھوڑ کر چلی گئی، اور ابا کا دل غم سے نڈال ہو گیا۔ لیکن جاتے جاتے دادی ایسا راز افشا کر گئی کہ ابا کے دل سے اماں کے لیے محبت ختم ہو گئی۔ اپنے آخری وقت میں دادی کو پوری طرح سے ہوش نہیں تھا، اور جو کچھ ان کی زبان پر آیا وہ کہتی چلی گئی، اور ابا کو وہ سچ پتہ چلا جس کو جان کر ان کے اوپر آسمان گر پڑا۔ پھپھو کو مہینے میں 6 دورے اس لیے پڑنے لگے تھے کیونکہ اماں نے ان کی دوائیاں بند کر دی تھی، اور اسی وجہ سے ان کی حالت بہت زیادہ خراب ہوئی تھی، یہاں تک کہ اماں نے دادی کی دوائی اور ان کا کھانا پینا بھی بند کیا ہوا تھا۔ دادی اپنی آخری وقت میں بیٹے سے اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر گئی، لیکن ابا کی ضمیر پر ایسا بوجھ آیا کہ ان کے لیے سانس لینا بھی دشوار ہو گیا۔ اماں ایک ان پڑھ عورت تھی، اور انہیں رشتوں کو نبھانا بھی نہیں آتا تھا۔ وہ لوگوں کی باتوں میں آ جایا کرتی تھی، اور انہی باتوں میں آ کر انہوں نے اپنا خوبصورت سا گھر اپنے جھگڑوں سے تباہ کر دیا تھا، اور اسی بات نے ابا کو اتنا دکھ پہنچایا تھا کہ انہوں نے اپنی ماں کے انتقال والے دن نانی کو یہ سوچ کر گھر پر ہی ٹھہرا لیا کہ شاید وہی اماں کو کچھ اچھی باتیں سکھا دیں۔ لیکن دادی کے انتقال کی پہلی رات جب ابا اپنے دوستوں سے فارغ ہو کر گھر لوٹے تو انہوں نے نانی اور اماں کو ایسی باتیں سنائیں کہ ان کے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ اماں نے جو کچھ کیا تھا وہ سب نانی کی شے پر کیا تھا۔ میری نانی اور دادی آپس میں رشتے کی بہنیں تھیں، اور میری نانی نے نہ جانے کس بات کا بدلہ دادی سے اس طرح نکالا تھا کہ اماں کے ذریعے ان کی اکلوتی بیٹی کو پاگل خانے بھجوا دیا تھا، اور انہیں موت کے منہ میں۔ اماں نانی کے ہاتھوں کا کھلونا بنتی چلی گئی تھی، اور دیکھتے دیکھتے ابا کا ہر رشتہ اجڑ گیا تھا۔ اس رات ابا کے دل میں نانی اور اماں کے لیے ایسی نفرت پیدا ہوئی کہ ابا نے سوچ لیا کہ اب وہ کبھی اماں کے ساتھ کوئی تعلق قائم نہیں کریں گے، اور نہ ہی اماں کو چین سے جینے دیں گے۔ اسی وقت سے ابا نے دواؤں کے ذریعے مرگی کے دوروں کا سہارا لیا اور اماں سے اپنے شوہر ہونے کا حق چھین لیا۔ لیکن پھر ابا جب بھی بے ہوش ہوتے تو نانی انہیں زبردستی اپنے کمرے میں لے جاتی، کیونکہ نانی کو لگتا تھا کہ ابا پر کوئی عصیب ہو گیا ہے جو انہیں اماں کے ساتھ خوشی سے زندگی گزارنے نہیں دیتا، اور اسی لیے وہ ابا کو اماں کے کمرے میں جانے سے روکتی تھی۔ انہیں ڈر تھا کہ کہیں ان کی اکلوتی بیٹی بھی اس عصیب کی لپیٹ میں نہ آ جائے۔ نانی گاؤں والی تھی اور انہیں ایسی باتوں پر بہت یقین تھا۔ اس رات جب میں نانی کے کپڑے پہن کر ان کے کمرے میں لیٹی اور تھوڑی دیر بعد ابا باہر سے واپس آئے تو آتے ہی مجھے نانی سمجھ کر میرے قدموں میں بیٹھ گئے اور کہنے لگے، آپ کی ساری مکاریاں مجھے پر پوری طرح کھلی ہوئی ہیں، اور میں اچھی طرح جانتا ہوں کہ میری بہن جو پاگل خانے پہنچ گئی تھی وہ آپ کی وجہ سے وہاں تھی، لیکن اب وہ بہت جلد ٹھیک ہونے والی ہے اور واپس یہیں اسی گھر میں آئے گی، اور اگر تب بھی آپ نے اور آپ کی بیٹی نے کچھ ایسا ویسا کیا تو میں ہمیشہ کے لیے آپ لوگوں کو اس گھر سے باہر کر دوں گا، اور پھر مجھے آپ کی بیٹی کو
خود سے دور کرنے کے لیے مرغی کے دوروں کا سہارا بھی نہیں لینا پڑے گا۔ اس رات ابا کی باتوں سے بہت کچھ مجھے سمجھ تو آ گیا تھا، لیکن باقی کی حقیقت ابا کی ڈائری نے سمجھا دی۔ سب جاننے کے باوجود بھی میں نے خاموشی اختیار کی تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اماں نے خود اپنی نادانی سے ہمارے گھر کا سکون برباد کیا ہے، اور ابا کی محبت اور ان کے ساتھ وقت گزارنے کے لیے ہر وقت آنسو بہایا کرتی تھی۔ اور پھر کچھ مہینوں بعد جب پھپھو ٹھیک ہو کر واپس گھر آئیں تو اماں نے ان کے پاؤں پکڑ کر معافی مانگ لی، کیونکہ اماں کو لگتا تھا کہ ابا کو پڑنے والے مرغی کے دورے اماں کے سیاہ مالوں کا نتیجہ ہے۔ اماں کے معافی مانگتے ہی پھپھو نے انہیں معاف کر دیا، اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس دن کے بعد سے ابا کو کبھی دوبارہ مرغی کا دورہ نہیں پڑا تھا۔ میری اماں نے اپنی نادانی سے اپنی زندگی کے کئی خوبصورت سالوں کو ضائع کر دیا تھا، اور جب ابا کو دورے پڑنے ختم ہوئے تو اماں نے خود نانی کو واپس یہ کہہ کر گاؤں بھیج دیا کہ اب مجھے آپ کے غلط مشوروں کی ضرورت نہیں ہے۔ اماں سمجھ گئی تھی کہ نانی سوائے ان کی زندگی برباد کرنے کے اور کچھ نہیں کر سکتی۔ ہر شادی شدہ عورت کو چاہیے کہ وہ قربانی اور وفا کے ذریعے اپنے گھر کو جوڑ کر رکھے، اور کسی کی باتوں میں آ کر اپنی شادی شدہ زندگی کو خراب نہ کرے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ آج کی اس کہانی کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور ایسی ہی سچی کہانی اور واقعات کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اللہ نگہبان۔